خیمے میں لے کے آ گئے مشک و علم امام، سیدانیوں کے بین سے ہلنے لگے قیام، گردے علم جمع جو ہوئیں بیبیاں تمام، بولی اٹھا کے مشک یہ بنتے شہ انام، پیاسوں کی زندگی کے نگہبان کیا ہوئے، بابا بتائیں میرے چچا جان کیا ہوئے، کیسا یہ میری مشک پہ ہے تیر کا نشان، یہ تیر جب لگا تو چچا جان تھے کہاں، ان کو قبر تھی پیاس سے ازغر ہے نیم جان، بابا وہیں چلے میرے اموں گئے جہاں، دے کر پھپی کے سر کی قسم میں مناؤں گی، انگلی پکڑ کے دشت سے خیمے میں لاؤں گی، بچی کو لے کے گود میں کہنے لگے حسین، اکبر ابھی ہیں غم نہ کرو میری نور عین، ساحل پہ مل گیا ہے تمہارے چچا کو چین، کل وہ ملیں گے آج نہ گریہ کرو نہ بین، کاٹے ہیں ان کے ہاتھ ملائیں گھات سے، انگلی پکڑ کے لاؤ گی کیسے فرات سے، ہائے علمدار ہائے علمدار۔